نیب کی تحویل میں 56 روز گزارنے کے بعد سابق مشیر خزانہ خالد لانگو کو پانچویں بار احتساب عدالت میں پیش کیا گیا اور مزید 14 روز ریمانڈ کی درخواست بھی کی گئی، جس پر عدالت نے خالد لانگو کے ریمانڈ میں مزید 14 روز کی توثیق کرتے ہوئے انہیں نیب کے حوالے کر دیا۔ خالد لانگو کے وکیل نے عدالت میں بتایا کہ ابھی تک ان کے موکل کے خلاف نیب کی طرف سے کوئی ثبوت پیش نہیں کیا گیا۔ نیب وکیل کا کہنا تھا کہ کیس پر پیش رفت جاری ہے۔ عدالت کے باہر موجود لانگو قبیلے کے لوگوں نے سابق مشیر کے حق میں نعرے بازی کی، جس پر خالد لانگو نے کہا کہ وہ معذرت خواہ ہیں کہ ان کی ہدایت کے باوجود احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے سرکلر روڈ پر بکتر بند گاڑی کو روک کر حکومت خلاف نعرے بازی کی۔ ہنگامہ آرائی کے دوران دو افراد زخمی بھی ہوئے۔